दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म मुत्तहिदा अरब अमारात में हैं, जहां वो आज दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। डीपी वर्ल्ड के ग्रुप चेयरमैन से दुबई में मुलाकात में शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान ने आलमी सरमायाकारों के लिए सरमायाकारी के तरीक़ाकार को मज़ीद सहल और शफाफ बनाया है। तुर्किया के सदर कल से पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। पंजाब हुकूमत ने होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तादाद 30,000 से बढ़ाकर 50,000 कर दी है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की क़यादत ने शहीद हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद मकबूल बट को आज उनके 41वें यौम शहादत पर शानदार ख़राज अक़ीदत पेश किया है। 3 मुल्की एक रोज़ा बैनुल अक़वामी क्रिकेट सीरीज़ का तीसरा मैच कल कराची में पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुत्तहिदा अरब अमारात में हैं। वो आज दुबई में आलमी हुकूमतों के सरबराही इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर आज़म यूएई में मसरूफ़ दिन गुजारेंगे। इस मौके पर वज़ीर आज़म मुत्तहिदा अरब अमारात के नायब सदर, दुबई के वज़ीर आज़म और हुक्मरान, श्रीलंका के सदर, बोस्निया की ऐवान सदर की चेयरवुमन और मुत्तहिदा अरब अमारात में सरमायाकारों से बातचीत करेंगे। डीपी वर्ल्ड के ग्रुप चेयरमैन और सीईओ सुल्तान अहमद बिन सुलेम ने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट के मौके पर आज दुबई में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने डीपी वर्ल्ड के वफ़द के कामयाब हालिया दौरा पाकिस्तान को सराहते हुए कहा कि ये दौरा पाकिस्तान और डीपी वर्ल्ड के दरमियान बाहिमी सरमायाकारी के इश्तराक का बाइस बना, जो कि खुशाइंद अम्र है। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान में डीपी वर्ल्ड की सरमायाकारी को सराहते हुए तिजारत और लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर को फ़रोग़ देने में डीपी वर्ल्ड के किरदार को सराहा। उन्होंने डीपी वर्ल्ड के साथ दस्तखत किए गए बैनुल हुकूमती मुआहदों के तहत मंसूबों की तेज़ी से तकमील के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया। वज़ीर आज़म ने बताया कि पाकिस्तान ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के तहत सरमायाकारी के तरीक़ाकार को मज़ीद सहल और शफाफ बनाने के साथ मजमूई कारोबारी माहौल को बेहतर बनाया है, जिससे पाकिस्तान आलमी सरमायाकारों के लिए एक पुरकशिश मकाम बन गया है। मुलाकात के दौरान सुल्तान अहमद बिन सुलेम ने 2 तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमत पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। ई एंड लाइफ और ई एंड इंटरनेशनल इत्सालात के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर खलीफा शम्सी ने दुबई में नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार से मुलाकात की। पाकिस्तान की साजगार सरमायाकारी की पॉलिसियों को उजागर करते हुए नायब वज़ीर आज़म ने ई एंड को पाकिस्तान के टेलीकॉम सेक्टर में मज़ीद सरमायाकारी करने की दावत दी। मुलाकात के दौरान खलीफा शम्सी ने कारोबार दोस्त माहौल को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ़ की और ख़ित्ते में बढ़ती हुई मार्केट के तौर पर मुल्क की अहमियत को तस्लीम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दगान कल से पाकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। सदर उर्दगान के हमरा एक आला सतही वफ़द भी होगा, जिसमें वज़रा, सीनियर हुकाम और कॉरपोरेट लीडरान शामिल होंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर उर्दगान पाकिस्तान तुर्किया आला सतह की दिफाई हिकमत अमली ताउन कौंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका तौर पर सदारत करेंगे। इजलास के इख्तिताम पर तवक्को है कि एक मुश्तरका एलामिया और बहुत से अहम मुआहदों और याददाश्तों पर दस्तखत भी किए जाएंगे। दोनों लीडरान एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद में F8 एवेन्यू इंटरचेंज प्रोजेक्ट का दौरा किया और ज़ेर तामीर फ्लाईओवर के तामीराती काम का मुआयना किया। दौरे के दौरान माह रवां की 18 तारीख तक प्रोजेक्ट की 100% तकमील की डेडलाइन मुकर्रर की गई। वज़ीर दाखिला ने प्रोजेक्ट के तमाम हिस्सों बिलखुसूस सड़कों और लैंडस्केप को मिलाने की तेज़ी से तकमील पर जोर दिया। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का ग्रीन कॉरपोरेट इक़दाम पाकिस्तान के ज़रई शोबे की तरक्की को नुमायां तौर पर आगे बढ़ा रहा है। ग्रीन कॉरपोरेट इक़दाम की हालिया कोशिशों के नतीजे में ज़रई मंजरनामे में काबिल ज़िक्र बेहतरी आई है। ये इक़दाम काश्तकारी के रवायती तरीक़ों से ज़्यादा कॉरपोरेट तर्ज के नुक्ता नज़र की तरफ तब्दीली की सहूलत फराहम कर रहा है, जो इस शोबे की तरक्की में मुआविन साबित हो रहा है। ज़रई पैदावार बढ़ाने के लिए पंजाब में 1,50,000 एकड़ अराज़ी को जदीद निज़ाम आपाशी के साथ बेहतर बनाया गया है। ग्रीन कॉरपोरेट इक़दाम की कामयाब हिकमत अमली में किसानों को आला मयार की खाद और बीज फराहम करना शामिल है, जिससे फसलों की पैदावार में इजाफा मुमकिन हुआ है।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جشن اسٹیم میں شرکت کرنے والے 1100 طلباء کو لیپ ٹاپ دینے کا اعلان کیا ہے۔ آج لاہور میں اس بارے میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ طلباء کی پنجاب کی سرزمین زرخیز اور مالا مال ہے۔ جشن اسٹیم میں مجموعی طور پر 2,75,000 ہونہار طلباء نے حصہ لیا۔ انہوں نے تقریب میں طلباء کے تمام سٹالز کا بنفس نفیس معائنہ بھی کیا۔ انہوں نے طلباء کی صلاحیتوں کے اعتراف میں اہم کردار ادا کرنے پر پنجاب کے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ 30,000 طلباء پہلے ہی ہونہار اسکالرشپ حاصل کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ہونہار اسکالرشپس کی تعداد 30,000 سے بڑھا کر 50,000 کر دی گئی ہے۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے چیئرمین رانا مشہود احمد خان نے کہا ہے کہ میرٹ کو برقرار رکھنا موجودہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ آج لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آگے بڑھنے کے لیے نوجوانوں کو یکساں مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ نوجوان ملک کا مستقبل اور قیمتی سرمایہ ہیں۔ رانا مشہود نے کہا کہ کسی کو بھی پاکستان کے نوجوانوں کے مستقبل سے نہیں کھیلنے دیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے سفر کا آغاز ہو چکا ہے۔ اسپیشل کمیونیکیشن آرگنائزیشن نے گلگت بلتستان کے نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے ضلع اسکردو کے علاقے تلو میں جدید ترین سہولیات سے آراستہ فری لانسنگ ہب قائم کیا ہے۔ آئی ٹی ہب کے قیام کا مقصد محدود روزگار کے وسائل والے علاقوں کے نوجوانوں کو آن لائن بزنس پلیٹ فارم فراہم کرنا ہے۔ اس اقدام سے نوجوانوں کو عالمی منڈیوں سے منسلک ہونے، اپنے اور اپنے خاندان کے لیے روزگار کے مواقع کو محفوظ بنانے اور ملکی معیشت کی ترقی میں کردار ادا کرنے کے قابل بنایا جائے گا۔ گلگت بلتستان کے دور دراز علاقوں میں آئی ٹی سینٹرز اور فری لانسنگ ہب کا قیام SCO کے آئی ٹی ویژن 2025 کا حصہ ہے۔ علاقے کے نوجوانوں اور رمائندین نے گلگت بلتستان کے دور دراز علاقوں میں ٹیلی کمیونیکیشن اور آئی ٹی کے شعبوں میں جدید سہولیات فراہم کرنے پر پاک فوج اور SCO کی کاوشوں کو سراہا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت نے شہید حریت رہنما محمد مقبول بٹ کو آج ان کے 41ویں یوم شہادت پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ APHC کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے شہید آزادی پسند رہنما کے جسد خاکی کو تہاڑ جیل سے مزار شہداء سری نگر منتقل کرنے کے لیے قانونی راستہ اختیار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی قانون اور دیگر بین الاقوامی معاہدوں کے تحت بھارتی حکومت پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ مقبول بٹ کے جسد خاکی کو کشمیری عوام کے حوالے کرے۔ انہوں نے کہا کہ شہید قائد کے مشن کو ان کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ سائنس میں خواتین اور لڑکیوں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس سال اس دن کا موضوع ہے مستقبل کی تشکیل کے لیے پیش رفت کا نقشہ، بہترین وقت ابھی آنا ہے۔ سائنس میں صنفی مساوات سب کے لیے بہتر مستقبل کی تعمیر کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے باوجود خواتین اور لڑکیوں کو سائنسی کیریئر کے حصول میں نظام کی رکاوٹوں اور تعصبات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے معروف فنکار قاضی واجد کی 7ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ قاضی واجد نے اپنے کیریئر کا آغاز ریڈیو پاکستان سے کیا اور 25 سال تک قومی نشریاتی ادارے سے وابستہ رہے۔ ان کے مشہور ڈراموں میں تعلیم بالغاں، خدا کی بستی، تنہائیاں، کرن کہانی، شمع، مرزا غالب، بندر روڈ پر، ہوا کی بیٹی اور دھوپ کنارے شامل ہیں۔ قاضی واجد کو پرفارمنگ آرٹس کے شعبے میں بہترین خدمات پر پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا گیا۔ وہ 2018 میں آج ہی کے دن کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ ریڈیو پاکستان آج اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے اداکار قاضی واجد کی برسی کے حوالے سے ایک خصوصی فیچر پروگرام 4:05 پر نشر کرے گا۔ اور اب کرکٹ۔ 3 ملکی ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ سیریز کا تیسرا میچ کل کراچی میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ دن 2 بجے شروع ہوگا۔ اس سے پہلے لاہور میں کھیلے گئے سیریز کے دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ نے جنوبی افریقہ کو 6 وکٹوں سے ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر مطلع ابرآلود رہنے، گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج صبح ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 18 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 23، کراچی 30، پشاور 21، کوئٹہ 12، گلگت 13، مری 6، مظفر آباد 14، سری نگر 8، جموں 23 اور لیہ -4 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم متحدہ عرب امارات میں ہیں، جہاں وہ آج دبئی میں ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ ڈی پی ورلڈ کے گروپ چیئرمین سے دبئی میں ملاقات میں شہباز شریف نے کہا ہے
کہ پاکستان نے عالمی سرمایہ کاروں کے لیے سرمایہ کاری کے طریقہ کار کو مزید سہل اور شفاف بنایا ہے۔ ترکیہ کے صدر کل سے پاکستان کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ پنجاب حکومت نے ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تعداد 30,000 سے بڑھا کر 50,000 کر دی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت نے شہید حریت رہنما محمد مقبول بٹ کو آج ان کے 41ویں یوم شہادت پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ 3 ملکی 1 روزہ بین الاقوامی کرکٹ سیریز کا تیسرا میچ کل کراچی میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ اور اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔